دوستو بھائیوں کو ویلکم، خوش آمدید کہتے ہیں اڈاری پور بنگلہ میں، جہاں پر جو ہے وہ آپ کو غلام اصغر میموریل ولی سسٹم ٹے بال کرکٹ ٹورنامنٹ کا بڑا اہم مقابلہ آپ کو جو ہے وہ دکھایا جا رہا ہے۔ 97 ریبے جول ورسز 60 جیمبے کے موبائل، بہت ہی زبردست شاٹ، بہترین ہٹ، کمال کا شاٹ، لاجواب ہٹ، 60 جیمبے ورسز آپ کو یہ مقابلہ 97 ریبے جول کے موبائل دکھایا جا رہا ہے۔ دوستو بڑا ہی بہترین اور زبردست مقابلہ ہے۔ ون بال سکس رنز، بالر دوسرا گیند کریں گے اور فائن لیگ پہ چوکا آئے گا، چوکا مل جائے گا یہاں پہ۔ دو بالوں پہ 10 رنز آ چکے ہیں، 10 رنز بن چکے ہیں دو بالوں پہ۔ جولا اور مانی جولا کی جانب سے گیند کریں گے، بہت ہی اچھی شاٹ، ویری ویل ڈن، ویری ویل ڈن، گڈ شاٹ، بہترین ہٹ، لیکن بڑا شاٹ اس گیند پہ نہیں آیا، لکی رہے ہیں اس بار مانی۔ اور بالر گیند کریں گے، اچھی گیند بازی یہاں پہ، ویری ویل ڈن، ایک رن آسانی سے آئے گا، آسانی سے ایک رن بنے گا دوستو۔ مانی نیکسٹ گیند کریں گے، بہت ہی زبردست شاٹ، بہترین ہٹ، آیا ہے گیند فلاٹ میں، جائے گا گیند سامنے والے فلاٹ میں 6 رن کے لیے، بہترین شاٹ بیٹس مین کے بلے سے، 60 جیمبے کے بہترین بلے باز۔ آخری بال شاٹ لیا بالر مانی، آخری گیند، سلو پہ بیک فٹ پہ چھکا، سلو گیند تھی، بیک فٹ پہ جا کے بہترین ہٹ، 6 رن کے لیے، ویری ویل ڈن، 24 رن کا مہنگا اوور آ گیا، مہنگا اوور آ گیا 24 رن کا۔ اور زبیر ببلو اور عادل کے بلے سے رن بنے گا ایک مڈ وکٹ ایریا میں، ایک رن بنے گا آسانی سے دوستو یہاں پہ۔ سٹارٹ کیا اور زبیر ببلو کریں گے گیند، اچھی گیند یہاں پہ، ایکسٹرا کور، ڈیپ ڈیپ کور میں، فیلڈر ڈیپ ایکسٹرا کور میں، فیلڈر ایک رن آئے گا آسانی سے۔ بالر زبیر ببلو گیند کریں گے، آئے ہائے، اور یہ ڈاٹ گیند کر گئے ہیں، ڈاٹ گیند کر گئے ہیں یہاں پہ زبیر ببلو، بیٹس مین ہے عادل، نان اسٹرائک اینڈ پر ہیں سمران، ایک بہترین اور زبردست مقابلہ۔ سب بھائی ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں گے یار، ایک ایک بار ویڈیو کو شیئر کر دینا سب دوستوں نے۔ زبیر ببلو گیند کریں گے، گریٹ بالنگ، ایکسیلنٹ گیند بازی، ویری ویل ڈن، چھا گیا یہاں پہ زبیر ببلو، گریٹ بالنگ، گریٹ بالنگ یار، بڑھیا گیند بازی کر رہے ہیں زبیر ببلو یہاں پہ۔ زبیر ببلو اوئے کیچ ڈراپ کر گئے ہیں، چپل میں بالنگ کر رہے ہیں لیکن بڑی تگڑی بالنگ کر رہے ہیں یہ۔ اور بالر زبیر ببلو گیند کریں گے، اچھی گیند، لانگ آن دشا میں گیند جائے گا، رن ملے گا ایک آسانی سے۔ دو اوور کے اختتام پر 27 رن، 27 رن بن چکے ہیں دو اوور میں، 27 رن بن چکے ہیں دوستو۔ تیسرا اوور لے کے اتنا اچھا بال، پہلا ہی گیند بلاک ہال پہ کیا، رن ملے گا ایک آسانی سے، رن آئے گا ایک دوستو یہاں پہ۔ سمران آ چکے ہیں بڑے بہترین اور زبردست، پہلے اوور میں 24 رن جوڑے تھے سمران نے، سٹارٹ لیا، بیٹ کو کراس کیا، اور یہ شاٹ، کیا بات ہے تیری سمران، مل گیا چھکا، باؤنڈری آ گیا سمران، بیک ٹو بیک باؤنڈری، بیک ٹو بیک باؤنڈریز آ رہی ہے سمران کے بلے سے۔ نیکسٹ گیند، بہت ہی اچھی شاٹ، بہت ہی بہترین شاٹ، 6 رن کے لیے کھیلا ہے شاٹ۔ تیسرے اوور کی 3 گیندیں، چوتھا بار عدنان کیچ نہیں کر پائے وہاں پہ، کیچ نہیں کر پائے،
ادھر پیچھے جاؤ. اور عادل کریں گے سامنا. شاٹ ہے, چار رن مل جائیں گے. زبردست چوکا, زبردست باؤنڈری ہے یہاں پہ. آخری گیم سٹارٹ ہوا, بالر اٹھا کر کھیلے ہیں یہاں پہ. مس فیلڈنگ کی صورت میں یہاں پہ دو رن ملیں گے. دو رنز کمپلیٹ, رنز دو ملیں گے دوستو یہاں پہ. تین اوور فیلڈنگ کے دام پر بالر گیم کریں گے. اچھی گیند, ویری ویری ویل ڈن, ویری ویری ویل ڈن ہے یار. آسانی سے رن ملے گا ایک. اچھی گیند, ویری ویل ڈن. آخری اوور کر رہے ہیں زبیر ببلو. چوتھے اوور کا کھیل جاری. اور بالر زبیر ببلو, اچھی بال, بلاک ہال میں گیند کیا, رن آئے گا ایک. لانگ آن پوزیشن پر ایک رن بن گیا دوستو یہاں پہ. ویری ویل ڈن عادل, آ چکے ہیں اسٹرائک پر. زبیر ببلو اٹھا کر کھیل گئے ہیں. کیچ کے نیچے زبیر ببلو ہیں. 1000 پہ ہو چکا ہے زبیر ببلو. اگر ایف سی بی ورلڈ کپ میں ہوتے تو 1000 پہ پکا تھا ان کا. اور زبیر ببلو اچھی گیند بازی, رنز یہاں پہ گیب ہے. اپنی مرضی سے رن لیں گے, اپنی مرضی سے رن لیں گے یہاں پہ. تین رن بنانے میں ہو چکے ہیں کامیاب. سمران آ چکے ہیں اسٹرائک پر. سمران اچھی گیند بازی, ویری ویل ڈن, ویری ویری ویل ڈن ہے یار. فیلڈر رن ملے گا آسانی سے, دو رن آئیں گے. اوور کمپلیٹ ہے اسی کے ساتھ. 55 رن کا ٹارگٹ ہے ٹیم نے. 55 سکور کیے ہیں. اور دوستو بالر کریں گے گیند. عادل آئے ہیں گیند کرنے کے لیے. مانی اسٹرائک پر موجود ہیں. بہت ہی اچھی شاٹ ہے یار, ویری ویری ویل ڈن ہے یار. گریٹ شاٹ, گریٹ سکس. چھا گئے ہیں یہاں پہ. گڈ بیٹنگ مانی, چھکے کے ساتھ ویلکم کیا. ادھر چل جا, پڑے چل جا. چھکے کے ساتھ ویلکم کر گئے ہیں یہاں پہ. دوسرا بال سٹارٹ لیا, زبردست ویلکم کیا ہے. اور بہت ہی اچھی شاٹ ہے اور یہ ڈراپ کر دیا. رن آسانی سے یہاں پہ ایک آئے گا. ارسلان لیفٹی آ چکے ہیں اسٹرائک پر دوستو. ارسلان لیفٹی اسٹرائک پر آ چکے ہیں دوستو. 55 رنز تک جا رہا ہوگا جیت کے لیے. 60 جیم بے چاند کلب ورسز 97 رے بے جال. ارسلان اور یہ ارسلان لیفٹی, کیا سٹائل ہے چھکا, کیا خوبصورت ہٹ کی ہے یار. تین بال, 13 رنز, تین بال ہے, 13 رنز بنے ہیں دوستو. تین بال ہے, 13 رن. سب بھائی ویڈیو شیئر کریں گے, سب دوست ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں گے. چوتھا گیند کریں گے. اس بار اچھا گیند, بہترین گیند, گڈ لائن پہ گیند تھا. گیند تھوڑا نیچے رہا جس کی وجہ سے ارسلان لیفٹی کو شاٹ کھیلنے میں پریشانی اور دقت ہوئی ہے. پانچواں بال اور پانچواں گیند کریں گے. پانچواں لیگل گیند کریں گے دوستو. اچھی گیند, رن آسانی سے بنے گا. ایک رن آئے گا. مانی آ چکے ہیں اسٹرائک پر. مانی اسٹرائک پر آ چکے ہیں. آخری گیند اور آخری گیند کریں گے پہلے اوور کا. اے گریٹ بولنگ, ویری ویل ڈن, زبردست بولنگ. کمال اوور کر گئے ہیں. عادل 14 رنز دیے ہیں, بہترین اوور کر گئے ہیں. 14 رنز کا زبردست اوور ہے ٹیپ بال کرکٹ میں. آفتاب آئے ہیں دوسرا اوور لے کے. 14 رنز بنے ہیں. ارسلان لیفٹی, بہترین شاٹ. دو بالیں گراؤنڈ کے اس پار پہنچا دی ہیں ارسلان لیفٹی نے. زبردست بیٹنگ ارسلان لیفٹی.
دو چھکے لگا چکے ہیں ارسلان لیفٹی، 20 رنز لیا اور کیچ آؤٹ، ارسلان لیفٹی کو جانا ہوگا اب، پویلین میں واپسی ہوئی ہے ارسلان لیفٹی کی، بہترین گیند بازی آفتاب کی جانب سے، نئے آنے والے بلے باز زبیر ببلو آئے ہیں بیٹنگ کے لیے، تیسرا بال سٹارٹ لیا، بولر گیند کریں گے، اچھی شاٹ زبیر ببلو، چھکا آئے گا، باؤنڈری ملے گی یہاں پہ، 97 پہ جال کے بلے باز ہے، اپنی بہترین پریکٹس کرتے ہوئے یہاں پہ چھکا، بہترین زبردست کرکٹ کھیلتے ہوئے یہاں پہ زبیر ببلو، دوسرے اوور کی چوتھی گیند سٹارٹ لیا، پیر کو کراس کیا اور یہ آئے آئے ہائے آئے ہائے، کیا کہنے تیرے، 89 میٹر کا چھکا مل گیا یہاں پہ، 89 میٹر کا چھکا آ گیا ہے زبیر کے بلے سے، زبیر ببلو آن فائر، دوسرے اوور کی پانچواں بال، اور بالر گیند کریں گے فل ٹاس، 6 رن ملیں گے، 90 میٹر کا چھکا مل گیا یہاں پہ، 90 میٹر کا چھکا زبیر ببلو کے بلے سے آ گیا ہے، بہت ہی بہترین ٹیلنٹ، زبردست کرکٹر زبیر ببلو، اور سیف پہ آخری گیند آفتاب امپائر کو کراس کیا کریں گے، وائڈ بال ہی کھیل گئے ہیں یہاں پہ زبیر ببلو، وائڈ بال ہی کھیل گئے ہیں، 2 رن مکمل کیے ہیں اسی اثناء میں، اور اوور کمپلیٹ ہوا جی، دوسرا اوور کمپلیٹ ہو چکا ہے دوستو، یہاں پہ 40 رنز بنے، 15 رن باقی جیت کے لیے، عادل اپنے کوٹے کا دوسرا اس میچ کا 3rd اہم اوور لے کے آئے ہیں، 16 رنز باقی، لیا امپائر کو غور کیا، آئے اچھی گیند، ویری ویل ڈن، ایک ہی رن آئے گا، آسانی سے ایک ہی رن بن پائے گا، 2 چھکوں کی دوری پر یہ میچ کھڑا ہوا ہے یہاں پہ، اور بالر گیند کریں گے، اچھی شاٹ زبیر ببلو کے بلے سے مل گیا چھکا یہاں پہ، بہت ہی اچھا بہترین کرکٹ کھیلتے ہوئے زبیر ببلو، 7 رن کی دوری پر یہ میچ کھڑا ہے، اب امپائر کو کراس کیا، عادل کریں گے گیند، اچھی ہٹ، میچ فنش ہو گیا جناب، میچ فنش کر گئے ہیں زبیر ببلو، اسی کے ساتھ تھینک یو جناب، اسی کے ساتھ ون کر گئے میچ، ایک طرفہ میچ ہرا دیا، مینی مینی کانگریجولیشن، زبردست پرفارمنس، بہترین پرفارمنس، ٹارگٹ چیز کر لیا، چھا گئے ہیں جولا والے، 97 والے چھا گئے ہیں،